نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قافوا القرآن المجيد بل عجبوا من جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريض. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخلود. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. وقال تعالى في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ تبارک و تعالی کا شکر و احسان ہے کہ اس نے ہمیں صحیح راستے کی ہدایت فرمائی، صحیح راستے پہ چلایا، ہمارے اندر
یہ شعور و آگہی دیا کہ ہم کامیابی کے ان اصولوں کو اپنائیں، کامیابی کے ان طور طریقوں کے اوپر چلیں جن سے ہماری دنیا اور ہماری آخرت دونوں سنور جائے۔ میرے بھائی اور دوستو، حقیقت یہ ہے کہ اس دنیا میں ہر انسان کامیاب ہونا چاہتا ہے، کامیابی کے معیار الگ الگ ہیں۔ کوئی مسابقاتی امتحان میں اول آنا چاہتا ہے، آئی اے ایس اور آئی پی ایس کے امتحانات کے اندر نمایاں کامیابی چاہتا ہے، اور دوسرے جو مقابلہ جاتی امتحانات ہوتے ہیں یا ہو سکتے ہیں، ان سارے امتحانات میں وہ کامیاب و کامران ہو کر نئی اونچائیوں کو چھونا چاہتا ہے۔ کوئی آدمی تجارتی میدان میں بڑا نام پیدا کرنا چاہتا ہے، کوئی آدمی سائنٹسٹ بننا چاہتا ہے، کوئی دولت کے انبار لگانا چاہتا ہے۔ کامیابی کے لوگوں کے معیار مختلف ہیں، لیکن کامیاب سب ہونا چاہتے ہیں۔ دنیا کا کوئی انسان نہیں جو یہ چاہتا ہو کہ وہ ناکام ہو، لیکن فطر ہر کس بقدر ہمت کے اوس یہ اللہ تبارک و تعالی کا فضل و احسان ہے کہ اس نے ہمیں کامیابی کے صحیح مفاہیم سے، صحیح معنوں سے اور کامیابی کے صحیح اصولوں سے متعارف کرایا۔ صحیح اصولوں کو، صحیح ضابطوں کو ہمیں بتایا۔ میرے بھائی اور دوستو، کامیابی ہے کیا؟ کامیابی کس چیز کو کہتے ہیں؟ کامیابی اصل کون سی کامیابی ہے جس کامیابی کو ہم چاہتے ہیں؟ جو کامیابی ہمارے لیے دنیا اور آخرت میں فیصلہ کن ہو سکتی ہے، اس بات کو سمجھنے سے پہلے یہ سمجھ لیں کہ کامیابی ایک دنیاوی کامیابی ہے، ایک اخروی کامیابی۔ دنیا کے اندر کامیاب ہونا، آخرت کے حساب پر یہ کسی طریقے سے جائز اور درست نہیں۔ دنیا کو حاصل کرنا ممنوع نہیں ہے اگر ہماری آخرت اس سے متاثر نہیں ہو رہی ہے، ہماری اخروی کامیابی اس سے متاثر نہیں ہو رہی ہے، تو دنیا کی کامیابی حاصل کرنا یہ ہمارے لیے شجر ممنوع نہیں ہے۔ دنیا کی کامیابی بھی ہم حاصل کر سکتے ہیں، لیکن یہ جان لیں کہ دنیا کی عمر تھوڑی ہے اور اس کی کامیابی کی عمر بھی تھوڑی ہے۔ دنیا کی کامیابی ناقص ہے اس لیے کہ اس کی زندگی ناقص ہے۔ دنیا کے اندر کامیابی کے جو معیار ہیں اخروی کامیابی سے مختلف ہیں۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے کہ ما ھذہ الحیاۃ الدنیا الا لہو و لعب و ان الدار الآخرۃ لہی الحیوان لو کانوا یعلمون، کہ دنیا کی یہ زندگی کھیل تماشا ہے، دنیا کی یہ زندگی کوئی معنی نہیں رکھتی، اور دنیا کی اس زندگی کو سب کچھ سمجھ لینے والا انسان ہی
اصل خسارے اور گھاٹے سے دوچار ہوتا ہے. یہ دنیا کی زندگی تو دھوکے کی ایک ٹٹی ہے، دھوکے کا سامان ہے. دنیا کے اندر بھول کر کے، الجھ کر کے جو آخرت کو فراموش کر گیا، وہی اصل ناکام ہے. اور اصل آخری آخرت کا پچھتاوا اور اخروی زندگی کی ندامت اسی کے حصے میں آنے والی. اس بات کو اللہ تبارک و تعالی نے کچھ اور وضاحت کے ساتھ تنبیہی انداز میں بیان فرمایا ہے. اعلموا انما الحیات الدنیا لعب ولہو وزینۃ وتفاخر بینکم وتکاثر بین الاولاد بین الاموال والاولاد. تو جان لو، غور سے سن لو کہ یہ دنیا کی زندگی اور یہ دنیا کی کامیابی یہ کیا ہے؟ یہ آپ کی فخر و مباحات کا ذریعہ ہے. مال اور اولاد کے اندر کثرت کا مظاہرہ ہے. مال اور اولاد کو دیکھ دیکھ کر کے اپنی آنکھیں ٹھنڈی کرنا ہے اور آخرت کی کوئی فکر پرواہ نہیں. اصل چیز یہ ہے کہ آخرت کی کامیابی حاصل ہو جائے. فرمایا اللہ تعالیٰ نے کمثل غیث اعجب الکفار نباتہ، کہ اس بارش کی طرح جس نے کھیتوں کے اندر لہلہاٹ پیدا کر دیا، سرسبزی شادابی پیدا کر دی، کھیتیاں ہری بھری ہو گئیں، سرسبز شاداب ہو گئیں. کسان جب دیکھتا ہے تو خوش ہوتا ہے. فرمایا ثم یہیجو فتراہ مصفرا، پھر وہ ڈھلان کی طرف کھیتی بڑھتی ہے، اس کے اوپر زردی چھانے لگتی ہے، پیلاپن اس کے اوپر چھا جاتا ہے. ثم یکون حطاما، پھر وہ زندگی کیا ہوتی ہے؟ وہ کھیتی کیا ہو جاتی ہے؟ سوکھ کر کے چورا چورا ہو جاتی ہے. تو اسی طریقے سے تمہارے اعمال کی کھیتی بھی ہے. تم نے اعمال میں صحیح عمل کا انتخاب نہیں کیا، صحیح کام کو نہیں چنا، صحیح طور طریقے کو نہیں اپنایا، صحیح ٹارگٹ نہیں اختیار کیا، تو کیا ہے؟ عذاب شدید، وفی الاخرت عذاب شدید، ومغفرۃ من اللہ ورضوان. آخرت میں سخت عذاب کا باعث ہوگا. دنیا کی زندگی کو اگر تم نے آخرت کے راستے پہ نہیں لگایا، آخرت کے حصول کا ذریعہ نہیں بنایا، تو عذاب شدید وفی الاخرت عذاب شدید، یہ آخرت میں سخت عذاب کا باعث ہوگا. اور اگر صحیح راستے پہ ڈال دیا، صحیح نشانہ متعین کر لیا، صحیح ٹارگٹ بنا لیا کیا کرنا ہے، کامیابی کا ضابطہ کیا ہے، کامیابی کیسے حاصل ہوگی، اور اصل زندگی کا فائدہ کس طریقے سے تمہیں حاصل ہوگا، اس کو تم نے جان لیا، اس کے مطابق کام شروع کر دیا، مغفرت من اللہ ورضوان، تو اللہ کی جانب سے مغفرت حاصل ہوگی اور اللہ کی رضا مندی ملے گی. یہ تمہیدی باتیں ہمیں یہ بتلاتی ہیں کہ دنیا کی کامیابی کو اصل سمجھ لینا یہی اصل ناکامی ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ دنیا کی کامیابی کو نہیں اپنایا جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف وفي كل خير. ایک مضبوط مومن، ایک طاقتور مومن ایک کمزور مومن سے بہتر ہوتا ہے. دونوں میں بھلائی ہے، دونوں میں خیر ہے. کمزور کے اندر بھی بھلائی ہے اور جو مضبوط ہے اس کے اندر بھی بھلائی ہے. لیکن اگر ایمان و تقویٰ کی بنیاد پہ دونوں برابر ہیں اور ایک زیادہ مضبوط ہے، زیادہ مانی اعتبار سے مضبوط ہے، دین کی مدد کرے گا، طاقت اور جسمانی قوت کے اعتبار سے موجود مضبوط ہے، اسلام کی سربلندی کے لیے کام کرے گا، علمی اعتبار سے مضبوط ہے تو اسلام کی سربلندی میں اپنا فکری تعاون کرے گا. ایک مضبوط مومن کمزور مومن سے بہتر ہوتا ہے. آخرت کی کامیابی پہ کامیابی کے جھنڈے گاڑ پہ جائیے اور اس کے ساتھ ساتھ دنیا کی بھی کامیابی حاصل کیجیے. دین اس سے آپ کو نہیں روکتا. چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ. جب نماز پڑھ لی جائے، نماز سے فراغت پا جاؤ تو ہاتھ پہ ہاتھ دھرے رہ کر بیٹھنے کی کوئی ضرورت نہیں. تم دنیا میں جا کر کماؤ، محنت کرو، اللہ کی روزی کو تلاش کرو. اللہ نے جو مال دنیا میں دے رکھا ہے اس مال کو حاصل کر کے اس سے اللہ کا حق نکال کر اللہ کے دین کو بھی مضبوط کرو اور اپنی مالی حالت کو بھی مضبوط کرو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آ کے کسی نے بتلایا کہ کچھ لوگ مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں، نماز پڑھ کر کے بیٹھ گئے ہیں، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر ہماری روزی میں لکھ دیا ہوگا تو ہماری روزی یہاں مسجد میں پہنچ جائے گی، ہمیں دنیا میں مارے مارے پھرنے کی کیا ضرورت ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معلوم ہوا تو کوڑا لے کر کے ان کو دوڑایا کہ کیا تم نے نہیں پڑھا ہے فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ. اللہ نے مال دے رکھا ہے، دولت دے رکھی ہے، اس کو بھی حاصل کرنے کی کوشش کرو. لیکن آخرت کے حساب پہ نہیں، آخرت کے حساب کو الگ رکھیے اور دنیاوی طور پر اپنے آپ کو مضبوطی دینا اور طاقت حاصل کرنا اور دنیاوی کامیابی کے کو حاصل کرنا، دنیاوی معاملات میں بھی آگے بڑھتے رہنا، یہ آپ سے عینی مطلوب ہے. اس کے اوپر بھی آپ چلتے رہیے، آگے بڑھتے رہیے. چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، آپ دیکھیے حقیقی کامیابی کا قرآنی تصور کیا ہے، دینی تصور کیا ہے. کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنہ فقد فاز وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور. ہر انسان کو، ہر نفس کو، ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے، پھر تم سب قیامت میں رب العالمین کے سامنے حاضر ہو گے. قیامت میں اللہ تبارک و تعالی کے سامنے تمہاری حاضری ہوگی اور تمہیں پورا پورا دنیاوی اعمال کا بدلہ دیا جائے گا. جو کچھ تم کر کے آئے ہو، جو کچھ اللہ تبارک و تعالی کے سامنے لے کر کے پہنچو گے، اس میں رب العالمین کچھ کمی نہیں کرے گا تمہارے اجر کے اندر. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. جس نے ذرہ کے برابر بھی خیر کا کام کیا ہوگا وہ اس دن اپنے نام اعمال میں دیکھ لے گا، اور ذرہ کے برابر بھی شر کا کام کیا ہوگا اسے بھی دیکھ لے گا. تو وَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ،
اپنا بدلہ قیامت کے دن پورے پورے طور پر تم پالو گے. یہ تصور مضبوط رکھنا چاہیے کہ ہمیں ایک دن مرنا ضرور ہے اور پھر اللہ تبارک و تعالی کے سامنے حاضر ہونا ہے, حساب و کتاب کے میں رہنا ہے اور اللہ تبارک و تعالی سے اپنے کیے کا بدلہ پانا ہے. یہاں غور کیجئے تیسری بات اللہ تبارک و تعالی کیا فرما رہے ہیں کہ اصل کامیابی یہی ہے, یہی انسان کی اصل کامیابی ہے کہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز, جو جہنم سے دور کر دیا گیا, جہنم میں سے اس کو نجات مل گئی, جنت میں جسے داخل کر دیا گیا, فقد فاز, اصلی کامیابی وہی پائی, اسی کو اصل کامیابی حاصل ہو گئی, وہی کامیابی والا ہے, وہی انسان ہے جس کو کامیاب قرار دیا جا سکتا ہے, وہی ہے جس نے امتحانات کو پاس کر لیا, وہی ہے جس کی دنیا میں زندگی کارآمد ہو گئی, وہی ہے جس نے اپنے مقصد حیات کو پورا کر دیا, جس کی زندگی کا مقصد پورا ہو گیا, یہ وہی شخص ہے. فقط فاز, اصل کامیاب یہی ہے کہ جہنم سے نجات پا کر جنت میں داخلے کا ٹکٹ حاصل کر لیں. میرے بھائی اور دوستو, قیامت کے میدان میں ہمارے اعمال نامے ہمیں دیے جائیں, اگر دائیں ہاتھ میں نامے اعمال ملا تو اس بات کی علامت ہوگی کہ ہم کامیاب ہیں, فائز المرام ہیں, فوز و فلاح ہمارے حصے میں آ گیا اور دنیا کی زندگی ہماری کامیاب ہو گئی. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ, جس کو اس کے دائیں ہاتھ میں اعمال نامہ دے دیا جائے گا وہ خوشی سے پورا نہیں سمائے گا. کیوں خوش نہ ہو کہ اسے ہمیشگی کی کامیابی مل گئی, آخرت کی زندگی ہمیشہ رہنے والی ہے, اس لیے جو وہاں کامیابی مل رہی ہے وہ کامیابی بھی ہمیشہ کی ہے, یا ناکامی ہے تو ہمیشہ کی ناکامی, کامیابی ہے تو ہمیشہ کی کامیابی. تو کہے گا لوگوں آؤ ساتھیوں دیکھو میرے نام اعمال کو دیکھو, انی ظننت انی ملاق حسابیا, یقین تھا مجھے جو میری کارکردگی تھی دنیا میں اور جو میں کام کرتا تھا, جو اعمال انجام دیتا تھا, ان اعمال کو دیکھ کر مجھے یقین ہو گیا تھا دنیا میں کہ مجھے ضرور اس کا اچھا بدلہ ملے گا. لقد ظننت انی ملاق حسابیا, اپنا اچھا حساب اچھا بدلہ میں پا لوں گا. اور وہیں وہ لوگ کہ جن کو بائیں ہاتھ میں اعمال نامہ دیا جائے گا کیا کہیں گے, یا حسرتنا علی ما فرطنا فیہا ویحملون اوزارہم علی ظہورہم علی ساء ما یجرون, کہ وہ لوگ جن کے بائیں ہاتھ میں نامہ اعمال دیا جائے گا وہ حسرت سے چیخ اٹھیں گے, پکار اٹھیں گے کہ ہائے یہ میں نے کیا کیا, مجھ سے دنیا میں کیا کمی ہو گئی, کن کوتاہیوں کو ہم نے اپنی زندگی میں داخل کر لیا. یہ اپنے گناہوں کے بوجھ کو اپنے پیٹھ کے اوپر لادے ہوئے میدان قیامت میں گھوم رہے ہوں گے, یہی وہ لوگ ہیں جن کو جہنم کے لیے تیار کر دیا گیا ہے. اور اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے کہ اللہ شاء ما یزرون, آگاہ ہو جاؤ, کان کھول کر کے سن لو
سب سے برا بوجھ ڈھونے والے یہی لوگ ہیں جو اپنے گناہوں کے بوجھ کو قیامت کے میدان میں لادے لادے پھریں گے اور گھومیں گے اس بوجھ کو لے کر. میرے بھائیوں اور دوستو، اصل کامیابی ہماری یہی ہے کہ ہم قیامت کے میدان میں اس پوزیشن میں ہو جائیں کہ لوگوں کو کہیں کہ ہاں وہ مقرو کتابیہ، آؤ میرے اعمال نامہ کو پڑھو، اور جو کتاب ہماری تیار کر دی گئی ہے، جو اعمال نامہ ہمارا تیار کر دیا گیا ہے، اس کو تم بھی دیکھو اور تم بھی خوشی مناؤ. اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے لا یستوی اصحاب النار واصحاب الجنہ اصحاب الجنت ہم الفائزون. آپ پوچھتے ہیں کامیابی کیا ہے، اللہ فرماتا ہے، اللہ جواب دیتا ہے کہ جنتی اور جہنمی برابر نہیں ہو سکتا. جنتی اور جہنمی ایک کیٹیگری کے نہیں ہو سکتے. اصل کامیاب جنتی ہے، چاہے دنیا میں وہ جس قدر بھی مفلوق الحالی کی زندگی گزارتے ہو، جتنی بھی محتاجی کی زندگی انہوں نے گزاری ہو، دنیا والوں نے جتنا حقیر انہیں سمجھا ہو، لیکن آخرت کے بادشاہ وہی لوگ ہوں گے. آخرت میں وہی لوگ ہوں گے جن کی طرف اشارہ کیا جائے گا، جن کی کامیابی کو دیکھ کر کے لوگ رش کریں گے کہ یہ لوگ ہیں جنہوں نے دنیا کی زندگی کو کامیاب بنایا ہے اور ہمیشگی کی کامیابی حاصل کرنی ہے. میرے بھائیوں اور دوستو، اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے لیے جنت بنائی ہے، اور ہم ہی میں سے جو لوگ ہیں، پتہ نہیں ہم میں سے کون جنتی ہے کون جہنمی ہے، لیکن ایک چیز تو ہمارے اندر یہ ہونی چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو اپنے سے مطمئن کر لیں کہ ہم جنت کا کام کر رہے ہیں، کامیابی کا کام کر رہے ہیں، ناکامی ہمیں نہیں ملے گی، اس بات کی امید بھی رکھیں اور اس بات کا خوف بھی رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سخت کوشش ہونے والی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے سخت پوچھ گچھ ہونے والی ہے. ان دونوں چیزوں کو، خوف اور رجا کو جس نے جمع کر لیا کہ اللہ کے سامنے حساب دینا ہے، اس خوف کو اپنے دل میں پیدا کر لیا اور اس امید کو بھی اپنے دل میں جگایا کہ ہم نے جو اعمال صالحہ کیے ہیں اللہ تبارک و تعالی ان کو ضائع نہیں کرے گا، ان کو عطارت نہیں کرے گا، تو یقیناً وہ شخص کامیاب ہوگا. یہ خوف اور یہ امید کی کیفیت ہمارے دل میں ہمیشہ زندہ رہنی چاہیے، ہمیشہ پیدا ہونی چاہیے. آئیے غور کریں کہ وہ کون سی چیزیں ہیں جو ہمارے اندر ایمان کا جوش جگا سکتی ہیں، کامیابی کے لیے للک پیدا کر سکتی ہیں، کامیابی کے راستے پہ چلا سکتی ہیں. ان میں سب سے بڑی چیز ہے ایمان. ایمان کی پختگی، ایمان کی مضبوطی. اپنے ایمان کا جائزہ لیجئے کہ ہمارا ایمان کس مقام پر ہے، کن بلندیوں پر ہے، اس کے اندر کیا اچھائیاں ہیں، ہمارے ایمان کے اندر کیا خوبیاں ہیں، کتنی مضبوطی ہے اس کے اندر اور کتنا استحکام ہے. اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے کہ وعد اللہ المومنین والمومنات، کہ تم میں سے اللہ تبارک و تعالی نے وعدہ کیا ہے ان مومن مردوں کے لیے اور مومن عورتوں کے لیے، جنات تجری من تحتها الانہار، جنتوں کا وعدہ کیا ہے جس کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی. میرے بھائی اور دوستو، جہاں جہاں قرآن کریم کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے
مومنوں کا ذکر کیا ہے، وہاں مومن عورتیں بھی داخل ہیں، لیکن بعض مقامات ایسے ہیں جو انتہائی اہمیت کی حامل ہیں، وہاں خصوصیت کے ساتھ مومن عورتوں کا بھی اللہ نے ذکر کر دیا. وعد اللہ المومنین والمومنات جنات تجری من تحت الانہار ومساکن طیبۃ فی جنات عدن. یہ اللہ تبارک و تعالی نے مومن مردوں کے لیے اور مومن عورتوں کے لیے، حالانکہ عورتوں کا ذکر نہیں ہوتا تو ان کا بھی، وہ بھی اس مفہوم میں داخل ہوتی، برابر کی شریک ہوتی. جہاں جہاں ثواب کا وعدہ مومنوں کے لیے کیا گیا ہے، جہاں جہاں اعمال کو بتلایا گیا ہے، ان اعمال کو ادا کرنے میں جس طرح مومن مرد مکلف ہیں، مومن عورتیں بھی مکلف ہیں. جہاں جہاں ثواب کا وعدہ ہے تو جس طریقے سے مومن مردوں کو ثواب ملنے والا ہے، اس طریقے سے مومن عورتوں کو بھی ثواب ملنے والا ہے. لیکن یہ ایمان کا معاملہ ہے، یہ یقین کا معاملہ ہے. اس ایمان و یقین کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے بالخصوص خواتین ملت کا تذکرہ کرتے ہوئے فرما دیا، اے خواتین ملت، آپ بھی اپنے ایمان کو زیادہ سے زیادہ بلندی عطا کیجئے، زیادہ سے زیادہ مضبوطی اس کے اندر پیدا کیجئے. اللہ تبارک و تعالی یقیناً آپ کو بھی کامیاب فرما دے گا. میرے بھائی اور دوستو، یہ مومن عورتیں ہمارے معاشرے کا آدھا حصہ ہوتی ہیں، نصف حصہ ہیں. اگر ان کے اندر اصلاح پیدا ہو گئی، ان کا ایمان مضبوط ہو گیا، ان کے ایمان کے اندر پختگی آ گئی، تو یہ پورے کنبے کو سدھار دیتی ہیں، پورے کنبے کو سنوار دیتی ہیں. ان کی گود وہ گود ہے کہ اگر وہ گود ایمانی گود بن گئی تو جو نسل تیار ہوگی وہ مومن نسل تیار ہوگی. اس گود کے انتخاب میں اگر ہم نے غلطی کیا، یا اس گود کو صحیح طور سے ایمانی زندگی دینے میں ہم نے کوتاہی کی، کمی کی، تو ہم اس عورت کے ساتھ صرف زیادتی نہیں کر رہے ہیں، اپنی آئندہ نسل کے ساتھ بھی زیادتی کر رہے ہیں. اور اسی طریقے سے ایمان کے بعد عمل صالح کے اوپر اپنی توجہ مرکوز کرنی چاہیے. عمل صالح کے بغیر کوئی کام بننے والا نہیں. صرف ایمان تو ایک تھیوری ہے، اس کو حقیقی زندگی میں لانا عمل صالح کا کام ہے. عمل صالح کے ذریعے ہم اس بات کو ثابت کرتے ہیں کہ ہم مومن ہیں. ہم نے زبان سے کہہ تو دیا، زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ، تو کیا حاصل؟ دل و نگاہ مسلمان ہی تو کچھ بھی نہیں. ہمارے دل کے اندر بھی ایمان ہونا چاہیے، ہماری نگاہ کے اندر بھی ایمان ہونا چاہیے، ہمارے اعضاء و جوارے سے بھی ایمان کا مظاہرہ ہونا چاہیے، مومنانہ کردار ہونا چاہیے، ایمانی عمل ہمارا ہونا چاہیے. اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے من عمل صالحا من ذکر وانثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. کہ تم میں سے جو نیک عمل کرے، خواہ مرد ہو یا عورت ہو، تو اس کو ہم بہترین زندگی عنایت فرمائیں گے، اس کو پرسکون زندگی عنایت فرمائیں گے، آخرت میں اسے اچھا بدلہ دیں گے. یہ آخرت کا معاملہ ہے، لیکن اعمال صالحہ کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی ہماری دنیا کو بھی سنوارتا، ہماری دنیاوی زندگی کو بھی پرسکون بناتا ہے. تقوی اس کے اندر پیدا ہوتا ہے، توکل پیدا ہوتا ہے، امن و شانتی پیدا ہوتی ہے، دل مطمئن ہوتا ہے. یہ ہمارے اعمال صالحہ ہماری دنیا کو بھی سنوارتے ہیں اور ہماری آخرت کو بھی سنوارتے ہیں. اور سنوارتے ہی نہیں، بلکہ آخرت میں ہمارے لیے
اچھا نتیجہ برآمد کرتے ہیں. آخرت کی زندگی ہماری اچھی ہوتی ہے اور جس نتیجے کو ہم چاہتے ہیں اور جس کے لیے ہم پوری زندگی محنت کرتے رہتے ہیں لیکن بے راہ ہو کر کے رہتے ہیں، بے سمت ہو کر کے رہتے ہیں، نتیجہ یہ ہے کہ جو کامیابی ہم چاہتے ہیں وہ کامیابی ہمیں حاصل نہیں ہو. ایمان مضبوط کریں، عمل صالح کو اختیار کریں، اور اگر یہ عمل صالح نہیں ہوا تو چاہے لاکھ ہم مالدار ہو جائیں اور دنیا کے اندر ہمارے محلات ہو جائیں تو وہ چیزیں اور وہ مکانات فی جنات عدن مساکن طیبۃ فی جنات عدن جس کا وعدہ کیا گیا ہے وہ تو نہیں ملے گا، اور دنیا کے اندر بھی ہمارے محلات ہم کو سکون نہیں دیں گے. وَمَنْ عَارَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا قَالَ كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنسَى. جو ہاں جس نے ہمارے ذکر سے اعراض کیا، جس نے ہماری عبادت نہیں کی، جس نے ہمارا نام نہیں لیا، جو ہمارے بتائے ہوئے راستے پہ نہیں چلا، ہم اس کو تنگ معیشت میں مبتلا کر دیں گے، ہم اس کا سکون چھین لیں گے، ہم اس کا اطمینان چھین لیں گے، اس کی زندگی کے سارے امن کو ہم غارت کر دیں گے. اور آخرت میں بھی دنیا میں جس طریقے سے دیکھ کر کے وہ اندھا بن گیا تھا، دنیا میں جس طریقے سے اپنی بصیرت کو اس نے کھو دیا، آخرت میں ہم اس سے بصارت اس کی چھین لیں گے، اس کی بینائی چھین لیں گے، کہے گا رب العالمین دنیا میں تو تم نے ہمیں بصارت عنایت کی تھی، دنیا میں ہمیں نگاہ دیا تھا، دنیا میں ہمیں روشن آنکھیں دی تھی، آج کیا ہو گیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی فرمائے گا کہ تمہاری آنکھیں روشن تھیں، تمہارا دل اندھا ہو گیا تھا، آج دل کی جگہ بھی تمہاری آنکھوں کو ہم اندھی کر رہے ہیں. میرے بھائیوں اور دوستو، اگر امن و سکون ہم چاہتے ہیں اور آخرت کی کامیابی چاہتے ہیں تو ہمیں ایمان اور عمل صالح کو اپنانا ہوگا. اسی طریقے سے اللہ اس کے رسول کی اطاعت، یہ ضروری ہے حقیقی کامیابی کو حاصل کرنے کے لیے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم ومن یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما. جو اللہ کی اطاعت کرے، اس کے رسول کی اطاعت کرے، وہی حقیقی کامیابی حاصل کرنے والا ہے. اللہ اور رسول کی اطاعت کے بغیر اگر کوئی چاہتا ہے تو اس کو کامیابی مل جائے، ناممکن ہے کہ اس کو کامیابی مل. اس کے اعمال ہوا منصورہ ہو جائیں گے. اللہ کی اس نے بندگی نہیں کی، اللہ کی بات نہیں مانی، قرآن کے فرمان کو تسلیم نہیں کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو اس نے اپنے لیے نمونہ نہیں قرار دیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کے اوپر عمل نہیں کیا، ناممکن ہے کہ اس کو کامیابی ملے، ہرگز اسے کامیابی نہیں مل سکتی. اسی طریقے سے کامیابی اخروی حاصل کرنے کے لیے دل کے اندر تقویٰ بھی پیدا کرنے کی ضرورت ہے، دل کے اندر خوف خدا پیدا کرنے کی ضرورت ہے. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقْهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ. جو اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرے اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ کی خشیت بھی اس کے دل میں ہو، اللہ کا تقویٰ بھی اس کے دل میں ہو، ایسے ہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں. میرے بھائی اور دوستو، وقت ختم ہو رہا ہے اور اس مختصر وقت میں بہت زیادہ باتیں نہیں کہی جا سکتی، لیکن بنیادی چیزیں ہیں
سے ایمان کو مضبوط کریں، عمل صالح پیدا کریں، اللہ کی اطاعت میں لگیں، رسول کی باتوں کے اوپر آمننا و صدقنا کہیں، اور جو کچھ سنت نبوی سے ثابت ہو اس کو بلا کم و کاشت فوری طور پہ مان لیں. اسی طریقے سے اللہ کا تقویٰ دل میں ہو، اسی طریقے سے صحابہ کرام کی محبت ہو، سلف صالحین کے منہج پہ چلے. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا أَنْتُمْ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ. منہج و سلف صالح کو جس نے چھوڑ دیا وہ اختلاف میں پڑ گیا، اور اس نے واقعتاً دین کے حقیقی اساسہ کو، دین کی حقیقی پونجی کو لٹا دیا. اس لیے صحابہ کرام سے محبت اور ان کا احترام کہ قرآن اور سنت دونوں کو ہم تک پہنچانے کا ذریعہ وہی ہے. اگر ان کی بے احترامی ہوئی اور ان کے سلسلے میں کسی طرح کی کوئی بات ہمارے دل میں آئی تو یقینی طور پر یہ ہماری بدقسمتی ہوگی. اللہ تبارک و تعالی ہمیں ایمان کے ساتھ زندہ رکھے اور وہ سارے اسباب ہمیں اختیار کرنے کی توفیق اور راضی فرمائے جو ہماری حقیقی اور اخروی کامیابی کا ضامن ہو. اللہ تبارک و تعالی اس دنیا کی زندگی کو بھی ہمارے لیے مضبوط و مستحکم بنائے، اور دنیا کی کامیابیاں بھی ہمارے لیے مقدر کرے، اور سب سے بنیادی کامیابی آخرت کی کامیابی ہے، اس کامیابی سے ہمیں سرفراز فرمائے. اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.